बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों, आप देख रहे हैं हमारा होम्योपैथी का चैनल एक्शन होम्योपैथी। मेरे साथ रोज़ाना की तरह आज भी मौजूद हैं जनाब डॉक्टर खालिद चौधरी साहब। और हम जो है रोज़ाना आपकी खिदमत में होम्योपैथी की तरक्की के लिए और इस चीज़ को समझाने के लिए हम रोज़ाना कुछ ना कुछ बातें करते हैं। कुछ आपके जो हैं कमेंट्स आए होते हैं, उनका भी जवाब देते हैं। तो खालिद साहब को एक साहब का कमेंट आया कि मुझे हार्ट प्रॉब्लम है और मेरी ये एज है। तो मैं खालिद साहब से आज पहले ये पूछूंगा कि वो जिन साहब ने आपको कमेंट किया, अपने कीमती वक्त निकाल के हार्ट पेशेंट हैं, आप सबसे पहले उनका खालिद साहब जवाब देंगे, क्या जवाब है? शुक्रिया डॉक्टर साहब। ये जो हमारे अज़ीज़ हैं जिन्होंने हमें ये भी कमेंट में क्वेश्चन किया, तो वहाँ तो मैंने उनको जवाब दे दिया। तो बाकी अवामुन्नास के लिए भी एक है कि जब भी किसी को हार्ट अटैक होता है तो हार्ट अटैक के बाद लोग बहुत ज़्यादा एक्टिव हो जाते हैं। वो ये समझते हैं कि हमने अब बहुत ज़्यादा वर्जिश करनी है, जितना हमारे जिस्म के अंदर कोलेस्ट्रॉल है हमने उसको 2 दिनों में जला देना है। तो ऐसा करना भी दिल के लिए नुकसानदेह हो सकता है, क्योंकि उस वक्त दिल कमज़ोर हालत में होता है। तो उस वक्त बिल्कुल आपने वर्जिश करनी है, लेकिन एक मुनासिब वर्जिश करनी है और अपने डॉक्टर की, अपने कंसल्टेंट की एडवाइस के मुताबिक आपने करना है। दूसरा, इसमें एक जो मैं तमाम दोस्तों को मशवरा दूंगा कि अदरक और लहसुन इसका इस्तेमाल ज़्यादा करें, क्योंकि ये दोनों एंटीऑक्सीडेंट हैं और ये कोलेस्ट्रॉल की प्रोडक्शन को और कोलेस्ट्रॉल को जमने को और वहाँ पे जो डेपोजिशन हो रही होती है, प्लैक बन रहा होता है, उसको रोकते हैं। तो अगर एक नॉर्मल लोग भी इसको इस्तेमाल करना शुरू कर देते हैं तो उनकी रगों में जो ये कोलेस्ट्रॉल के जमने की शरह है ये कम हो जाएगी। और अगर कोई कार्डियक पेशेंट इसको इस्तेमाल करता है तो वो जो कोलेस्ट्रॉल लोअरिंग मेडिसिन ले रहा है तो उसका इस्तेमाल उसका कम हो जाएगा, कोलेस्ट्रॉल की मिकदार उसकी कम हो जाएगी। और तीसरा इसमें है कि हमारे पास होम्योपैथी में बहुत अच्छी ऐसी अद्वियात मौजूद हैं कि जो हार्ट में एक इजेक्शन फ्रैक्शन की कमी हो जाती है। एक टेस्ट होता है इजेक्शन फ्रैक्शन, जो कि जब इकोकार्डियोग्राफी होती है तो उसमें वो नज़र आता है। तो इजेक्शन फ्रैक्शन को बहुत अच्छा सा इम्प्रूव करता है ये। दिल के पट्ठों को मजबूत करते हैं, दिल की तरफ खून की रवानी को ये मेडिसिन बेहतर करती हैं। तो उसके लिए चूँकि वो हर जो मरीज़ है उसके लिए मुख्तलिफ होगी वो अद्वियात, तो कमेंट में हमें रब्ता कर सकते हैं। हमारा नीचे एक नंबर हमने दिया हुआ है, व्हाट्सएप पे हमें अपना वॉइस नोट करेंगे तो हम उनको बिल्कुल उसमें अच्छा सा मशवरा देंगे अपने उनकी अलामात के मुताबिक। तो ये सर मैंने उनको अपने जो दोस्त हैं उनको मशवरा दिया था सर ये। जी बिल्कुल, बहुत ज़बरदस्ती, माशाल्लाह खालिद साहब। लेकिन हम यहाँ पे अपने चैनल पे तमाम अवामुन्नास की खिदमत में मैं अपना एक्सपीरियंस शेयर करता हूँ। अगर किसी भी साहब को हार्ट में प्रॉब्लम है या उसको कोलेस्ट्रॉल उसका ज़्यादा है या उसकी वेनें तंग हो रही हैं, तो मैं एक ऐसा मुजरब चीज़ आपकी खिदमत में पेश करूँगा कि अगर आपने उसका इस्तेमाल किया तो आपका दिल बड़ी हद तक जो है ना नॉर्मल होना शुरू हो जाएगा। कोई मेडिसिन नहीं है, उसका करना ये है कि एक छोटा टुकड़ा का अदरक का लेना है और उसमें 7 से 8 पत्ते आप पुदीने के ताज़ा के डालें और उसमें 3 उंगलियों से एक चुटकी बना के ना इसमें जितनी अजवाइन आए वो डाल दें और इसमें थोड़ा सा आप गुड़ भी डाल सकते हैं हस्बे जायका। तो इसका कावा बना के डेली 1 से 2 दफ़ा आप पी सकते हैं। अगर 2 दफ़ा पिए तो बहुत ही आला है। अगर एक दफ़ा आप पीते रहे और इसके साथ आपने मौसम के मुताबिक अनार का इस्तेमाल भी जारी रखा, तो मेरा नहीं ख्याल कि कभी आपको हार्ट का प्रॉब्लम होगा इंशाल्लाह। मैं दोस्तों एक दफ़ा एक बड़े बुज़ुर्ग हकीम से मिला, 107 साल उनकी उम्र थी। तो मैंने उनसे पूछा, जनाब कि माशाल्लाह आपकी लंबी इस उम्र का क्या राज है? तो उन्होंने कहा सादा ग़ज़ा और उसके साथ उन्होंने कहा कि मैं अदरक के एक टुकड़े का कावा इसी तरह जैसे मैंने आपको बताया ये पीता रहता हूँ और मुझे कभी ब्लड प्रेशर नहीं हुआ, कभी हार्ट प्रॉब्लम नहीं हुआ। तो ये हमारी क्योंकि नॉलेज है, हमारा मकसद भी लोगों तक सही बात पहुँचाना है, तो ये हमने अर्ज़ कर दी है। अब खालिद साहब से ये जानेंगे कि खालिद साहब ये बताइए कि जो क्रॉनिक मरीज़ हैं, जो जाते हैं दवाइयाँ लेते हैं, अच्छा से अच्छा डॉक्टर करते हैं, टेस्ट कराते हैं, वो बेचारे दवाइयाँ खाते रहते हैं, ठीक होने का नाम नहीं लेते। तो आप क्या समझते हैं, यहाँ पे आपकी होम्योपैथी क्या कहती है? डॉक्टर साहब, ये आजकल के दौर के मुताबिक आपने बड़ा अच्छा क्वेश्चन किया, क्योंकि इस दौर में मैं देख रहा हूँ कि बहुत से जो अमराज हैं वो क्रॉनिक हैं
اور جو کرونک امراض ہیں جس میں جتنے کارڈیک پرابلمز آ رہے ہیں، جس میں ڈائبٹیز آ رہی ہے، جس میں اگر ہم ذکر کرتے ہیں ڈپریشن کا، کوئی سائیکوسس کا ہم اس میں ذکر کرتے ہیں، تو بہت سے ایسے اور بھی جوڑوں کے درد کا مسئلہ ہے اس وقت لوگوں میں، تو یہ جو یا گیسٹرک پرابلم جو پیشنٹ کو چل رہے ہیں، جو کرونک پیشنٹ کو ہیں، تو ان کو ہم دو حصوں میں تقسیم کرتے ہیں. ایک کو امراض مزمنہ کہا جاتا ہے اور ایک کو امراض حاد کہا جاتا ہے. جو امراض مزمنہ جیسا کہ آپ نے فرمایا جو کرونک پرابلم ہے، اس میں یقیناً پیشنٹ کی جو فیملی ہسٹری ہے اس کا بڑا رول ہوتا ہے. تو فیملی سے جو کچھ زہر ہے وہ اگلی نسل میں ٹرانسفر ہوتا ہے. یہ جو زہر ہے اس کو ہمارے جو موجد تھے ڈاکٹر ہانیمن، انہوں نے 3 حصوں میں تقسیم کیا، اس کو کیٹیگرائز کیا. ایک کو انہوں نے سورا، دوسرے کو انہوں نے سفلس، تیسرے کو انہوں نے سائیکوسس کا نام دیا. جی جی بالکل. اور یہ تینوں جو زہر ہیں یہ بیک وقت بھی کسی نسل میں آتے ہیں، تھوڑی تھوڑی مقدار میں. یہ ان میں سے کوئی ایک بھی ڈومیننٹ ہوتا ہے، بعض کا 2 ڈومیننٹ ہوتے ہیں. تو جس قسم کا جو پرابلم آئے گا اس قسم کے جو امراض ہیں وہ وہاں پہ ظاہر ہونا شروع ہوتے ہیں. اب ایلوپیتھی کیا کرتی ہے کہ ایلوپیتھی میں مرض کو دبانے کے لیے ادویات موجود ہیں. مشہور و معروف اینٹی بایوٹک کا میں ذکر کروں گا، اسٹیرائڈ کا ذکر کروں گا. اسٹیرائڈ جب بھی کسی بھی بیماری میں اسٹیرائڈ دیے جاتے ہیں تو وہ امراض کو دباتے ہیں. جب وہاں پہ ان امراض کو دبایا جاتا ہے تو وہ کسی اور شکل میں پھر اس سے زیادہ بری حالت میں ظاہر ہوتے ہیں. بلکہ جو اسٹیرائڈ ہیں وہ تو مطلب بین ہیں پوری دنیا میں، اور یہاں پہ لوگوں کو دے دیے جاتے ہیں، اور ان کے بڑے شدید سائیڈ افیکٹس ہیں. میں پیشنٹس کو دیکھتا ہوں، بلکہ میں تو اب شکل دیکھ کے مجھے پتہ چل جاتا ہے کہ یہ بندہ اسٹیرائڈ کھا رہا ہے. خیر، تو خالد صاحب یہ بتائیے کہ آپ یہ جو جیسے کسی نے اسٹیرائڈ کھائے، اینٹی بایوٹک زیادہ کھائے، تو ہومیوپیتھی میں ان سب کا اینٹیڈوٹ آپ کیا سمجھتے ہیں کیسے ہو سکتا ہے کہ ان کے جو مضر اثرات آج تک ہیں وہ کیسے ان کے جسم سے جائیں گے، تو اور مریض کیسے صحت مند ہوگا؟ اس کے سلسلے میں ہمارے سننے اور دیکھنے والوں کو ذرا بتائیے گا. ڈاکٹر صاحب جیسا کہ آپ کے بھی نالج میں ہے تو اپنے سننے اور دیکھنے والوں کے لیے میں اس میں یہ بیان کرنا چاہوں گا کہ جو یہ ان کے جسم میں مضر اثرات اس کے اکٹھے ہو رہے ہیں، ہومیوپیتھی میں بہت سی ایسی اچھی میڈیسن ہیں کہ جب ہم مریض کی ہسٹری لیتے ہیں تو مریض اگر ہمیں ڈیٹیل سے اپنی ہسٹری بتاتا ہے تو ہم اس کے مطابق جو ایک ادویات تجویز کرتے ہیں. یہ ادویات سب سے پہلی چیز تو کہ بہت زیادہ سیف ہوتی ہیں، یہ کوئی اور پرابلم کریٹ نہیں کرتی. ایسا نہیں ہے کہ جیسا کہ ایلوپیتھی میں آپ دیکھتے ہیں کہ جوڑوں کے درد کے لیے دوائی دی جاتی ہے، اسے میدے کا السر شروع ہو جاتا ہے. بالکل. اچھا، اب وہ میدے کی دوائی دینا شروع کرتے ہیں، اس کے ساتھ وہ انتڑیوں میں کوئی مسائل شروع ہو جاتے ہیں. انتڑیوں کی جب وہ دوائی دینا شروع کرتے ہیں تو کچھ اور مسائل شروع ہو جاتے ہیں. تو ہومیوپیتھی میں ایسا نہیں ہے. ہم جس مقصد کے لیے دوائی دے رہے ہوتے ہیں تو مرض اس سے انشاءاللہ مریض اس مرض سے انشاءاللہ ریکور ہو جاتا ہے. اچھا، پھر ہم نے کچھ اپنی ریسرچ کے مطابق، جیسا کہ ڈاکٹر صاحب آپ کا بھی اتنا ایکسپیرینس ہے، آپ نے بھی بڑا اچھا گائیڈ کیا، اور کچھ اور اساتذہ کرام سے جو میں نے سیکھا، تو پچھلے 27 سال سے جو میں اس کو پریکٹس میں ہوں، تو ہم نے کچھ میڈیسن کے کمبینیشن بھی بنائے. جیسا کہ انگلش الفابیٹ آپ نے سنے ہیں ABCDE، تو اس میں 3 الفاظ استعمال ہوتے ہیں EAT، ایٹ میں نے کھانا ہو گیا. اگر ہم اس کو ترتیب بدل دیتے ہیں تو ٹی کو ہم شروع میں لے جاتے ہیں تو یہ بن جائے کہ TEAT، ٹی میں نے چائے. تو ہم نے اپنے تجربے کی بنیاد پہ کچھ میڈیسن کا ایک مرکب بنایا ہے. اگر وہ جو مرکب ہے، وہ جو کمپاؤنڈ ہے، وہ ہم اپنے پیشنٹ کو استعمال کرواتے ہیں تو اس میں اینٹی انفلیمیٹری رسپانس بھی آتا ہے. پیشنٹ نے جس قسم کی بھی ابھی تک اینٹی بایوٹک کھائی ہیں، کچھ اسٹیرائڈ یوز کیے ہیں، یا کوئی ایسی غلط صحبت میں رہ کے کچھ اور چیزوں میں وہ مبتلا ہو گیا تھا، مطلب جیسے نشہ ہے، جیسے الکوہل کا استعمال ہے، بجا میں ادھر ہی آنا چاہ رہا تھا، تو وہ ان تمام کو اینٹیڈوٹ بھی کر دے گی میڈیسن. اور تیسری جو اس میں ہم نے میڈیسن ایڈ کی ہوئی ہے وہ ہماری قوت مدافعت کو بڑھائے گی. جیسا کہ میرے سننے اور دیکھنے والے سب دوستوں کے نالج میں ہے کہ فنگس کے جو سپور ہیں وہ ہوا میں عام آزادانہ طور پہ تیر رہے ہوتے ہیں. عام لوگوں کو فنگس کچھ نہیں کہتی، لیکن ICU میں جو پیشنٹ پڑا ہوتا ہے جس کو اینٹی بایوٹک ہائی ڈوز میں یوز ہو رہا ہوتا ہے، وہاں پہ فنگس کو روک کر جاتا ہے. وہاں پہ اینٹی فنگل جو ایلوپیتھک والے استعمال کرواتے ہیں. تو ہم تو پیشنٹ کی امیونٹی کو امپروو کرتے ہیں. جو ہی پیشنٹ کی امیونٹی امپروو ہوگی وہ ان تمام مسائل سے بچ جائے گا. سر بالکل بالکل. جی، آپ کے بھی نالج میں ہے سر یہ.
جی جی، بلکہ میں تو خالد صاحب یہ سمجھتا ہوں کہ جو ڈاکٹر ایک وقت لگاتا ہے، ایک علم سیکھتا ہے، اس کے اساتذہ کرام اپنی زندگی کا نچوڑ اسے بتاتے ہیں، تو وہ اس کے لیے بہت اہمیت رکھتا ہے۔ تو انشاءاللہ آج کی گفتگو میں ہم نے تھوڑا ہومیوپیتھی کے حوالے سے، دنیا میں بیماریوں کے حوالے سے بات کی۔ اگلی ویڈیو میں ہم انشاءاللہ کل مزید اپنی ڈسکشن جاری رکھیں گے۔ دوستو، اگر آپ میں سے کسی کو کوئی پرابلم ہے، کوئی سمٹمز ہیں، آپ بیمار ہیں، مشورہ لینا چاہتے ہیں، تو ہمارے نیچے دیے گئے واٹس ایپ پہ کائنڈلی رابطہ کیجیے، تو اس سے انشاءاللہ خالد صاحب آپ کو بہترین مشورہ دیں گے۔ اللہ خیر کرے گا انشاءاللہ۔ اللہ تعالیٰ سب کو صحت کاملہ اجر نصیب فرمائے انشاءاللہ۔ انشاءاللہ، آمین۔